TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। माहिरीन ने खबरदार किया है कि कनाडा में मरदमशुमारी के नए आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुल्क में उम्र रसीदा अफराद की बढ़ती तादाद कनाडा के लिए मुस्तकबिल के मसाइल पैदा कर रही है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। माहिरीन ने खबरदार किया है कि मरदमशुमारी के नए आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कनाडा में उम्र रसीदा अफराद की बढ़ती तादाद कनाडा के लिए मुस्तकबिल के मसाइल पैदा कर रही है। कनाडा में अफरादी क़ुव्वत में दाखिल होने के मुकाबले में ज़्यादा लोग रिटायर हो रहे हैं और मरदमशुमारी के ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार बताते हैं कि ये फ़र्क आने वाले सालों में मज़ीद बढ़ेगा। एक रुझान जिससे कुछ माहिरीन ने खबरदार किया है कि सेहत की देखभाल और रिहाइश जैसी खिदमात पर दबाव पड़ेगा और ये मुकम्मल तौर पर इमिग्रेशन से हल नहीं होगा। बुध को जारी करदा मरदमशुमारी के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कनाडा में काम करने की उम्र की आबादी 15 से 64 साल की उम्र के अफराद में बूढ़े पहले से कहीं ज्यादा है। आदाद-ओ-शुमार से पता चलता है कि अब 15 से 24 साल की उम्र के लोगों के मुकाबले में 55 से 64 साल की उम्र के लोगों का एक बड़ा तनासुब है जिस उम्र में लोग काम करना शुरू करते हैं। माहिरीन का कहना है कि इस सिलसिले में इमिग्रेशन मदद कर सकती है, लेकिन ये मसले का हल नहीं है। तकरीबन 21.8% आबादी रिटायरमेंट के करीब है, जिनकी उम्र 55 से 64 साल के दरमियान है, जो कैनेडियन मरदमशुमारी की तारीख में अब तक की सबसे बड़ी तादाद है। इसका मतलब है कि काम करने वाले 5 में से 1 बालिग अब रिटायर्ड के करीब है। एक आबादियाती तब्दीली जिसकी तवक्को है कि आने वाली दहाई में अहम चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। कनाडा के सूबे सस्केचुआन के जनूबी मशरक हिस्से में रहने वाली बड़ी आबादी मौसम बहार के हालिया बर्फानी तूफान के बाद से बिजली से महरूम हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के सूबे सस्केचुआन के जनूब मशरकी हिस्से में रहने वाले बहुत से लोगों के पास मौसम बहार के हालिया बर्फानी तूफान के बाद से बिजली नहीं है। तूफान ने लाइनों को नुकसान पहुंचाया है और बिजली के खंभे तोड़ दिए हैं। पीर की रात मजमूई तौर पर 1482 अफराद बिजली से महरूम थे। सिस्क पावर ने कहा कि कीचड़ भरे रास्ते बहाली में ताखीर का सबब बन रहे हैं। अगरचे इतवार के रोज बहुत से रिहायशियों और किसानों की बिजली बहाल हो चुकी थी, लेकिन कार्राइल, एस्तवान, मौसिमियन और कार्नसर्फ में लोग अब भी अंधेरे में हैं। सिस्क पावर का कहना है कि तवक्को है कि आज रात इन सार्फिन की अक्सरियत के लिए बिजली वापस आ जाएगी और कल तक बिजली से महरूम अफराद के लिए सिस्क पावर को बहाल करने और सार्फिन को बताने के लिए वक्त का तयन कर दिया जाएगा। मैक ग्रेगोर ने कहा कि हम स्विफ्ट करंट, नॉर्थ बेटलफोर्ड, रिजीनिया, सास्काचुआन, मैनुअल, यार्कटन और विवेरियन से मुख्तलिफ अजला से अमले लाए। हमारे पास तकरीबन 180 कारकुन इन इलाकों में बिजली की बहाली पर काम कर रहे हैं। सिस्क पावर के मुताबिक पीर को नुकसान का जामे जायजा मुकम्मल किया गया। नुकसान के तकरीबन 1300 वाक़यात की निशानदही की गई। इस माह के अवाइल में मीपल क्रैक के इलाके में आने वाले तूफान के नतीजे में तकरीबन 300 नुकसानात के वाक़यात हुए। सिस्क पावर की वेबसाइट के मुताबिक तेज हवाओं और बारिश से बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ। ओंटारियो क्लाइमेट एक्शन मुहिम सियासी जमातों से इंतखाबात में माहौलियात को तरजीह देने का मुतालबा कर रही है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। ओंटारियो क्लाइमेट एक्शन मुहिम सियासी जमातों से इंतखाबात में माहौलियात को तरजीह देने का मुतालबा कर रही है। ओंटारियो क्लाइमेट इमरजेंसी मुहिम के तर्जुमान का कहना है कि ये एक्शन का वक्त है जैसा कि पहले कभी नहीं हुआ। ओंटारियो भर से 125 से ज्यादा ग्रुपों का एक नया इत्तेहाद आइंदा सूबाई इंतखाबात में माहौलियात को एक कलीदी मसला बनाने पर जोर दे रहा है, जिसमें आबो हवा के अहदाफ को पाबंद करने, मईशत में अखराज को कम करने और फोसिल ईंधन के इस्तेमाल को ख़त्म करने पर तवज्जो दी जा रही है। ओंटारियो क्लाइमेट इमरजेंसी कैंपेन के अरकान ने ग्रुप के 12 नुकाती आबो हवा से मुतालिक एक्शन प्लान का ऐलान किया, जिसमें 2 जून को इंतखाबात के दिन तक वोटरों और जमातों से बातचीत और अमल की हौसला अफजाई की उम्मीद थी। वर्कर्स एक्शन सेंटर ने कहा कि सूबे भर में कम्युनिटीज़ को ऐसी हुकूमत मुंतखब करने की ज़रूरत है जो इखराज से निमटने के लिए संजीदा हो। इस सूबे के लोग तवज्जो दे रहे हैं और ये एक ऐसा वक्त है जैसे पहले कभी नहीं हुआ। माह मुकद्दस रमज़ान मुबारक की आमद से कबल ही मार्च के अख्ताम से अब तक इसराइल की जानिब से मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 25 फ़लस्तीनी शहीद किए जा चुके हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इसराइल के शाम के दारुल हुकूमत दमश्क के करीब फिज़ाई हमले में 9 अफराद हलाक हो गए। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक दमश्क के करीब किए गए इसराइली फिज़ाई हमले में हलाक होने वाले अफराद में 5
شامی فوجی بھی شامل ہیں۔ اسرائیل نے فضائی حملے میں اسلحہ ڈپو سمیت متعدد فوجی پوزیشنز کو نشانہ بنایا ہے۔ اسرائیل کی طرف سے کیے گئے اس حملے کو 2022 کے دوران شام میں مہلک ترین حملہ قرار دیا جا رہا ہے۔ کچھ روز قبل شام کے مشرقی علاقے میں امریکی فوجی اڈے پر راکٹ حملے میں 2 امریکی فوجی اہلکار زخمی ہو گئے تھے۔ امریکی حکام کے مطابق راکٹ حملے میں دونوں اہلکاروں کو معمولی زخم آئے۔ اس علاقے میں یہ امریکی افواج پر اس سال تیسرا حملہ تھا۔ دوسری جانب فلسطین کے مقبوضہ علاقے مغربی کنارے میں ایک اور فلسطینی نوجوان اسرائیلی فوج کی فائرنگ سے شہید ہو گیا۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی فوجیوں نے آج علیہ صبح عقبۃ الجابر نامی مہاجر کیمپ پر حملہ بولا۔ اس دوران اسرائیلی فوج کے جارحانہ رویے کے باعث ہونے والی ایک جھڑپ میں 20 سالہ فلسطینی نوجوان احمد ابراہیم عبیدیات سر میں گولی لگنے سے زخمی ہوا، جو بعد ازاں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہید ہو گیا۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان کا کہنا ہے کہ فائرنگ کے اس واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ واضح رہے کہ ماہ مقدس رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہی مارچ کے اختتام سے اب تک اسرائیل کی جانب سے مختلف کارروائیوں میں 25 فلسطینی شہید کیے جا چکے ہیں۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ بحال بھی کر دیا جائے تو بھی وہ ٹویٹر جوائن نہیں کریں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ بحال بھی کر دیا جائے تو بھی وہ ٹویٹر جوائن نہیں کریں گے۔ دنیا کے امیر ترین شخص ایلن مسک کی جانب سے ٹویٹر کو خریدنے کے بعد سے ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹویٹر پر واپسی سے متعلق سوشل میڈیا پر باز گشت جاری ہے۔ کہیں سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے ٹرمپ کا اکاؤنٹ بحال کرنے کا مطالبہ کیا گیا اور کہیں ٹویٹر کی نئی پالیسی پر سوال بھی اٹھایا گیا۔ ٹویٹر پر واپسی کے حوالے سے سابق امریکی صدر بھی بول پڑے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا کہ ایلن مسک کی جانب سے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر کو خریدنے کے بعد اگر ان کا اکاؤنٹ بحال بھی کر دیا جاتا ہے تو بھی وہ واپس نہیں آئیں گے۔ امریکی میڈیا ہاؤس فاکس نیوز سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ میں ٹویٹر پر واپس نہیں جا رہا، البتہ ٹروتھ سوشل پلیٹ فارم سے منسلک رہوں گا۔ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ اگلے ہفتے وہ ٹروتھ سوشل پلیٹ فارم کو باضابطہ طور پر جوائن کرنے والے ہیں۔ انہوں نے ایلن مسک کی جانب سے ٹویٹر خریدے جانے پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ مجھے امید ہے کہ ایلن ٹویٹر کو خریدنے کے بعد اس میں بہتری لائیں گے اور وہ ایک اچھے انسان ہیں، مگر میں پھر بھی نئے نیٹ ورک پر موجود رہوں گا۔ واضح رہے کہ سوشل میڈیا ویب سائٹ ٹویٹر اور ارب پتی ایلن مسک کے درمیان 44 ارب ڈالر میں فروخت کا معاہدہ طے پانے کے بعد ایلن مسک ٹویٹر کے واحد شیئر ہولڈر بن گئے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ٹویٹر نے ایلن مسک کی 54.20 ڈالر فی شیئر میں خریدنے کی پیشکش قبول کی ہے۔ روس نے یوکرین تنازع کے پیش نظر روسی کرنسی روبل میں رقم کی ادائیگی نہ کرنے پر پولینڈ اور بلغاریہ کو گیس کی فراہمی بند کر دی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس نے یوکرین تنازع کے پیش نظر روسی کرنسی روبل میں رقم کی ادائیگی نہ کرنے پر پولینڈ اور بلغاریہ کو گیس کی فراہمی بند کر دی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق روس نے یمن معاہدے کے تحت پولینڈ اور بلغاریہ کو گیس کی سپلائی روک دی ہے۔ روس کی گیس فراہم کرنے والی سب سے بڑی کمپنی گیس پروم نے سپلائی اپریل کے لیے رقم کی ادائیگی روسی کرنسی روبل میں نہ کرنے پر بند کی ہے۔ پولینڈ اپنی ضرورت کی 50% گیس روس سے خرید رہا ہے۔ اس کا روسی انرجی کمپنی گیس پروم سے سالانہ 10.2 بلین کیوبک میٹر گیس کا معاہدہ ہے۔ سپلائی بند ہونے پر پولینڈ کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دوسری جانب بلغاریہ، جس کا تقریباً مکمل انحصار روس سے درآمد ہونے والی گیس پر ہے، اس کے لیے مشکلات زیادہ بڑھ سکتی ہیں۔ بلغاریہ کا کہنا ہے کہ وہ پہلے سے ہی گیس پروم سے ہونے والے معاہدے کی شرائط پر عمل کر رہا ہے۔ اگر ادائیگیوں کے نئے طریقہ کار کا مطالبہ کیا گیا تو یہ معاہدے کی خلاف ورزی ہوگی۔ خیال رہے کہ یوکرین تنازع کے باعث مغربی ممالک کی جانب سے عائد کی گئی پابندیوں کے باعث روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے مطالبہ کیا تھا کہ جو ممالک روس کو اپنا دوست تصور نہیں کرتے وہ گیس کی فراہمی کے لیے ادائیگی روبل میں کریں۔ ہنگری کے علاوہ تمام یورپی ممالک نے روسی صدر پوتن کے مطالبے کو ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ روس نے ابتدائی طور پر پولینڈ اور بلغاریہ کو نشانہ بنایا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اگر روس نے دیگر یورپی ممالک کو بھی گیس کی سپلائی روک دی تو اس سے یورپی ممالک کو شدید دھچکا لگے گا اور پہلے سے آسمان کو چھوتی گیس کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہو جائے گا اور یورپی ممالک کو راشننگ کرنی پڑے گی۔ گیس سپلائی بند کرنے پر رد عمل دیتے ہوئے یوکرین نے روس پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ توانائی کے معاملے کی بنیاد پر یورپ کو بلیک میل کر کے اس کے اتحادیوں کو دور کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔